A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students of class 7th. Today I am going to teach you a lesson number 5 from your English book Tulip series, and the topic is Macbeth. Dear students, सबसे पहले मैं ये जो मैकबेथ एक ट्रेजिक प्ले है जिसको विलियम शेक्सपियर ने लिखा है। तो बच्चों, सबसे पहले मैं आपको विलियम शेक्सपियर के बारे में कुछ जानकारी दूं। बच्चों, विलियम शेक्सपियर जो है वो एक ही इज़ एन इंग्लिश प्ले राइट, वो एक इंग्लिश ड्रामा निगार है, वो एक पोइट है, वो एक एक्टर है, और उसको दुनिया का उसको सबसे इंग्लिश ज़ुबान का सबसे बेहतरीन ग्रेट राइटर उसको माना जाता है, समझा जाता है, और वो दुनिया का सबसे बड़ा सबसे बेहतरीन ड्रामा निगार था। विलियम शेक्सपियर जो है उसको अक्सर उसको ही इज़ ऑफन कॉल्ड इंग्लैंड्स नेशनल पोएट। उसको अक्सर इंग्लैंड का नेशनल पोएट कहा जाता है, और उसको एक टाइटल दिया गया है बर्ड ऑफ एवान। तो विलियम शेक्सपियर जो है वो कब पैदा हुए हैं? वो अप्रैल में 1564 में वो पैदा हुए, और उनकी डेथ जो है वो 23 अप्रैल 1660 में हुई है। अब चलते हैं हम अपने लेसन की तरफ। तो बच्चों, मैकबेथ जो है, मैकबेथ एक ट्रेजेडी प्ले है, ये एक ऐसी कहानी, एक ऐसा ड्रामा है, एक ऐसा प्ले है जो कि अलमनाक है, जिसके लास्ट में, जिसके एंड में अलमिया होता है। और अक्सर देखा गया है जो विलियम शेक्सपियर के जो प्लेस हैं, उसके जो ड्रामे हैं, वो अक्सर ट्रेजिडिक होते हैं। उनके लास्ट में हमेशा जो मेन हीरो होता है उसकी डेथ हो जाती है। तो बच्चों, ये जो मैकबेथ है ये पहले 1660 में इसको पहले परफॉर्म किया गया। इस कहानी, इस ड्रामे में ये दिखाने की कोशिश की गई है, विलियम शेक्सपियर ने ये दिखाने की कोशिश की है कि लालच और सियासत का ताज पहनने के लिए जो लोगों के दिलों में जो हवस होती है, महज अपने फ़ायदे के लिए जो सियासत का ताज पहनना चाहते हैं, किस तरह से उनको नुकसान पहुंचता है, किस तरह से उनको ये लालच जो है, ये हवस जो है, उनको नुकसान पहुंचाती है, जिस्मानी और जहनी नुकसान पहुंचाता है। जैसा कि हम सब जानते हैं दैट ग्रीड इज़ बैड, दैट लालच बुरी बला है, और हवस जो है, ग्रीड जो है, लालच, हवस, ये हर किसी बुराई की जड़ होती है। जब इंसान के दिल में लालच पैदा होता है तो वो कोई भी बुराई, कोई भी बुरा काम कर सकता है। तो इंसान को कोई भी लालच, किसी भी चीज़ की लालच नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि लालच जो है वो बुरी बला है, बहुत ही बुरी चीज़ है। इससे बहुत से नुकसानात इंसान को हो सकते हैं। तो बच्चों, आज हम देखेंगे मैकबेथ में जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो कौन कौन से हैं, उनका इंट्रोडक्शन, उनका तारुफ हम करवाएंगे यहाँ पे। तो सबसे पहला जो मेन कैरेक्टर इसका है वो है मैकबेथ। तो बच्चों, ये इसका मेन हीरो है, इस प्ले का मेन हीरो है, जिसके बारे में ज़्यादा यहाँ पे बताया गया है। तो मैकबेथ एक स्कॉटिश जनरल होता है, और ये ग्लैमिस का नवाब होता है, लेकिन ये बहुत ही एक नोबल पर्सन होता है। लेकिन जब उसको 3 चुड़ैलें मिलती हैं, और वो उसके बारे में ये पेशन गोइयाँ करती हैं कि वो मुस्तकबिल में स्कॉटलैंड का राजा बनने वाला है। तो मैकबेथ के जहन में एक सोच आती है, उसके दिमाग में बुरे ख्यालात आते हैं कि किस तरह से वो स्कॉटलैंड के जो राजा होते हैं उसको कैसे वो हटाए, उसको कैसे वो उस तख्त से हटाए, ताकि वो उस तख्त पे बैठ जाए, ताकि वो उस मुल्क पर हुकूमत कर सके। दूसरा है लेडी मैकबेथ। लेडी मैकबेथ जो है वो मैकबेथ की बीवी होती है, वाइफ होती है, जो बहुत ही लालची होती है, जो बहुत ही, जिसको हवस होती है पावर की और पोजीशन की। पहले हम देख रहे हैं कि प्ले में
یہ جو پلے ہے میکبتھ، اس میں یہ بہت ہی اسٹرانگ کریکٹر میں دکھائی دیتی ہیں، جو کہ بہت ہی لالچی ہوتی ہے، اور وہ اپنے ہسبینڈ میکبتھ کو اس بات پہ اکساتی ہے کہ وہ ڈنکن جو کہ اسکاٹ لینڈ کا بادشاہ ہوتا ہے، اس کو کل کرے، مرڈر کرے اس کا، اور اس کا جو تخت ہے، تاج ہے، اس پر قبضہ کرے۔ یہ لیڈی میکبتھ ہوتی ہے کا کریکٹر ہے۔ تھرڈ از دا تھری ویچز، تین چڑیلیں، تین جادوگرنیاں جو بہت ہی کالی اور بدصورت ڈائنیں ہوتی ہیں، جو یہ سازش کرتی ہیں کس کے خلاف؟ میکبتھ کے خلاف۔ اس کو جادو منتر استعمال کرتی ہیں اور اس کو اکساتی ہیں، یہ کہہ کر، یہ پیشن گویاں کہہ کر کہ وہ مستقبل میں اسکاٹ لینڈ کا راجہ بننے والا ہے، جس کی وجہ سے اس کے دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ وہ اس کا ڈنکن کا مرڈر کرتا ہے، اور بین کو اور اس کے بیٹے کی موت کا حکم دیتا ہے، اور وہ یہ بلیو کرتا ہے صرف ان تھری ویچز کی وجہ سے، ان کے کہنے پر وہ یہ کام کرتا ہے، اور اس کو لگتا ہے کہ وہ ہمیشہ رہنے والا ہے، وہ کبھی نہیں مرنے والا ہے، وہ ہمیشہ لازوال رہے گا۔ یہ سب ان کی پیشن گوئیوں کی، تھری ویچز کی پیشن گوئیوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ چوتھا کریکٹر ہے، فورتھ کریکٹر از بینکو۔ بینکو جو ہے وہ بہت ہی بریو نوبل جنرل ہوتا ہے، جس کو یہ تین ویچز جو ہے اس کو بھی یہ پیشن گوئیاں مستقبل کے بارے میں پیشن گوئیاں بتاتی ہیں کہ ان کے بچے جو ہیں، بینکو کے بچے جو ہیں، وہ مستقبل میں اسکاٹ لینڈ پہ راج کریں گی، وہ اس وراثت پہ راج کریں گی، اور بینکو جو ہے اس کے دماغ میں بھی میکبتھ کی طرح یہ برے برے خیالات آتے ہیں، لیکن وہ ان پہ عمل نہیں کرتا ہے، جس طرح سے میکبتھ نے لالچ میں آ کر ڈنکن کا مرڈر کیا، بینکو نے ایسا کچھ نہیں کیا، حالانکہ اس کے دماغ میں یہ چل رہا ہوتا ہے، ایسی تھاٹس جو ہے، ایسی سوچیں چل رہی ہوتی ہیں، لیکن وہ ان پہ عمل نہیں کرتا ہے۔ پانچواں ہے کنگ ڈنکن جو کہ بہت ہی ایک اچھا بادشاہ ہوتا ہے اسکاٹ لینڈ کا، جس کو محض اپنی ہاؤس، اپنے فائدے کے لیے، اپنے تاج کے فائدے کے لیے، حکومت کے فائدے کے لیے جو میکبتھ ہوتا ہے وہ اس سے مرواتا ہے، اور ڈنکن جو ہے، کنگ ڈنکن، وہ ایک مثال ہوتی ہے، وہ ایک مثال اس پلے میں ہے، کس چیز کا؟ نیکی، مہربانی اور دور اندیش حکمران ہے، جو کہ ایک مثال بن گیا ہے۔ یہ ہے کنگ ڈنکن کے بارے میں۔ سکستھ کریکٹر از میکڈف۔ بچوں، میکڈف جو ہے وہ ایک اسکاٹش نوبل مین ہوتا ہے، جو کہ ہمیشہ سے میکبتھ کے اگینسٹ ہوتا ہے، اس کے مخالف ہوتا ہے، اس کی بادشاہت کے مخالف ہوتا ہے۔ وہ ایک تحریک چلاتا ہے، اور میکڈف جو ہے وہ ایک تحریک کا لیڈر ہوتا ہے، اور اس تحریک کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ یہ میکبتھ کو اس کے تخت سے ہٹایا جائے، اور اس تخت پر جو حقدار اس تخت کا ہے، اسی کو اس کا بادشاہ بنایا جائے، اسی کو اس تخت پر بٹھایا جائے۔ تو سیونتھ کریکٹر از میل کالم۔ بچوں، میل کالم جو ہے وہ کنگ ڈنکن کا بیٹا ہوتا ہے، اور جس کی واپسی جب وہ واپس آ جاتا ہے تخت پر بیٹھنے کے لیے، تو اس سے ایسا اشارہ لگتا ہے کہ جو میکبتھ کی وجہ سے، میکبتھ کے حکومت کے دوران جو دہشت لوگوں میں تھا، وہ اب ختم ہونے والا ہے، اور میکڈف اور اس کے سپورٹ کی وجہ سے، اور انگلینڈ کے سپورٹ کی وجہ سے، میل کالم جو ہے وہ میکڈف کے لیے ایک سیریس چیلنج بن گیا تھا۔ اس کو میکڈف اور انگلینڈ کے جو حکومت تھی، وہ اس کو سپورٹ کر رہے تھے، جس کی وجہ سے وہ میکبتھ کے لیے ایک سیریس چیلنج بن گیا تھا، جو کہ کنگ ڈنکن کا بیٹا تھا۔ 8 ہے فلینس ہے جو
بینکو جو ہے جو کہ ایک نوبل پرسن ہوتا ہے، اس کا بیٹا ہے فلینس، جس کو میکبتھ جو ہے اس کو بھی مروانا چاہتا ہے، لیکن وہ بچ جاتا ہے، وہ کسی طرح سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، فلینس جو کہ بینکو کا بیٹا ہوتا ہے۔ 9th کریکٹر از لیڈی میکڈف۔ لیڈی میکڈف جو ہے وہ میکڈف کی بیوی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ہے ڈونالڈ بین۔ ڈونالڈ بین ڈنکن کا بیٹا ہوتا ہے اور میلکولم کا بھائی ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ کریکٹرز ہیں اس پلے میں، اس ڈرامے میں، جنہوں نے اس ڈرامے میں کام کیا ہے۔ انشاءاللہ اگلے پارٹ میں ہم اس لیسن کو اچھی طرح سے پڑھیں گے۔ السلام علیکم۔